قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واكبره تكبيرا، واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد الذي ارسله الى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور، صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم، صل عليه صلاة وسلام عليه يا رسول الله، صلاة وسلام عليه يا حبيب الله، صلاة وسلام عليك يا جمال ملك الله وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله. ہمارے فاضل علماء کرام، بالخصوص حضرت مولانا محمد عمران صاحب قادری جان برکات العالیہ، دیگر حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین جل جلالہ و عم بارکو کا نہایت فضل و کرم احسان عظیم ہے، نبیوں کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ طفیل ہے کہ ہم اور آپ آج یہاں پر اس بابرکت محفل میں، جشن عید میلاد النبی کے محفل میں حاضر کی سعادت پا رہے ہیں. مولا تعالیٰ ہم سب کے حاضر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور مجھے ہم پر سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. خوشی کے بعد ہے کہ جس نبی کا ذکر ہم اور آپ کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، جس نبی کے ذکر میلاد ہم اور آپ کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، اس نبی کا ذکر میلاد اللہ رب العالمین نے خود کیا، اس نبی کا ذکر میلاد انبیاء کرام نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد رسولوں نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد نبیوں نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد صحابہ کرام نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد تابعین تبع تابعین نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد سلف صالحین نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد ولیوں نے کیا، عورتوں نے کیا، عبداروں نے کیا، خودوں نے کیا، اسی نبی کا ذکر میلاد اماموں نے کیا. آج تک ہم بھی میلاد مصطفیٰ مناتے آئے ہیں، آج تک ہم بھی میلاد مصطفیٰ مناتے آئے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ وہی ذات پاک مصطفیٰ ہے جس کے صدقے سے اللہ رب العالمین نے ہمیں بنایا، جس کے صدقے سے ہمیں زندگی ملی، جس کے صدقے سے دنیا بنا، آسمان بنا، جس کے صدقے سے اللہ رب العالمین نے کائنات کو بنائی. ارے ہم تو یہ جانتے ہیں کہ جس کے صدقے سے، حقیقت تو یہ ہے کہ مومنوں کو ایمان ملا تو نبی کا صدقہ، قاریوں کو قرآن ملا تو نبی کا صدقہ، عالموں کو علم ملا تو نبی کا صدقہ، اہل یقین کو ایمان ملا تو نبی کا صدقہ، عالموں کو ایمان ملا تو نبی کا صدقہ، اماموں کو ایمانیت ملی تو نبی کا صدقہ، صحابہ کو صحابیت ملی تو نبی کا صدقہ، ابو بکر کو عدالت ملا، عمر کو سفارت ملا، علی کو شجاعت ملا تو اسی نبی کا صدقہ سے، ارے نبیوں کو نبوت ملی، رسولوں کو ایمانیت ملی تو اسی نبی کے صدقے سے ملی. امام والا حضر ارشاد فرماتے ہیں کہ لا ربی ہر چیز کو جو ملا ان سے ملا. سلام کو جواب دیا، پھر وہ آدمی نے کہا، بات کرنے لگا، مگر میں
جلدی میں تھا. میں نے کہا پھر اگلے اگر ہم پھر ملاقات ہوگا ہمارا تو ہم پھر بات کریں گے. آپ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ, مگر ایک بات یاد رکھنا, لوگ بھری بدعات کرتے ہیں. کہا کہ لوگ بھری بدعات کرتے ہیں. میں رک گیا, میں پوچھنے لگا کہ کون سی بدعات کرتے لوگ. کہا وہ میلاد النبی پچھلے سال کا واقعہ یہ ہے, میلاد النبی کا مہینہ تھا, ماہ ربیع الاول تھا. آدمی نے کہا کہ لوگ بھری بدعات کرتے ہیں, لوگ میلاد النبی مناتے ہیں, میلاد النبی مناتے ہیں. میں رک گیا, میں نے اپنے والدہ سے کہا کہ رکو ذرا ٹھہریے, مجھے اس آدمی سے لپٹ دے دو, لپٹنے لگا آدمی سے, مجھے اس کو جواب دے دے دو. میں اس آدمی سے بات شروع کر دیا, بات شروع کر دیا, بات ہونے لگی. وہ آدمی مجھ سے پوچھنے لگا, ارے تم کون ہو, تم حدیث پیش کرتے ہو, قرآن بھی پڑھتے ہو, عربی بھی تمہیں آتے, تم کون ہو, کہاں سے آئے ہو. میں نے کہا میں بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اپنے جان قربان کرنے والا ہوں, میں بس سرینام سے پڑھ کے آیا ہوں, سرینامی ہوں, کوئی عرب نہیں ہوں. اسے کہا اچھا سرینامی ہو, سرینامی ہو, تم نے سعودی عرب میں کوئی علم حاصل نہیں کیا. میں نے کہا نہیں, سعودی عرب تو میرا جانا نہیں ہوا, وہاں پر تعلیم بھی حاصل نہیں کیا. اس نے کہا اچھا یہ بات ہے, علم تو سعودی عرب میں ہے. وہ مجھ سے کہنے لگا علم تو سعودی عرب میں ہے, وہاں پر علم ہے. میں نے اس آدمی سے پوچھا تم کہاں پڑھے ہو, تم کہاں پڑھے ہو. آدمی نے کہا میں تو مورکو سے پڑھ کے آیا ہوں, مگر اس نے کہا کہ میرے استاد جو ہے, میرے اساتذہ کرام جو ہے, وہ سعودی عرب سے پڑھ کے آئے ہیں. میں نے کہا نہیں, ہم یہ نہیں دیتے کہ ہمارے استاد کہاں سے پڑھ کے آئے ہیں, کون سے ملک آئے ہیں. ہم یہ دیتے ہیں کہ ہمارے استاد نسبت کس طرح کے ہیں, اور ہمارے استاد نسبت کس طرح کے ہیں, مدینے کے آقا سے نسبت رکھتے ہیں, مدینے کے آقا سے نسبت رکھتے ہیں, رسول اللہ کی محبت جس کے دل میں ہے, ہم اسی کو اپنے استاد مانتے ہیں. ہم یہ نہیں دیتے کہ ملک کون سا ہے, کہاں سے آئے ہوئے ہیں, ہم یہ نہیں دیتے. وہ آدمی بھاگنے لگا, بھاگنے لگا. کہا کہ نماز کا وقت ہو گیا, مجھے جانا ہے. میں نے کہا اب تو میرا نماز کا وقت یاد آیا ہے, اب نماز کا وقت یاد آیا ہے. وہ بھاگ گیا, وہ بھاگ گیا. بتایا یہ ہے کہ لوگ بہکانے کی کوشش کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, بہکاتے ہیں. تو وہ آدمی جو ہے وہ بھاگ گیا. میں نے اسے کہا بھاگنے کے وقت کہ اچھا جاؤ, مگر آج کے بعد یہ مت کہنا کہ میرا نبی کی ذات ہے, مت کہنا کہ ذات ہے. وہ جواب ہی نہیں دیا, چلا گیا. بتا رہے یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ میلاد مصطفیٰ یہ بدعت ہے, ثابت کرو. اگر ہم سے کوئی پوچھے تو میلاد مصطفیٰ مناتے ہو, رشتے میلاد النبی کے محفل سے جاتے ہو, کہاں سے مناتے ہو, یہ دلیل کہاں سے لائے ہو, تو ہم حدیث پیش کرتے ہیں, ہم قرآن کریم پیش کرتے ہیں. عن خویلد بن عوف بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ قال قلنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال له عباس بن عبد المطلب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اريد ان امدح ويقول وانت کرتے ہیں. کیا 12 ربیع الاول کے دن, جی 12 ربیع الاول کے دن
جس دن ہمارے آقا دنیا تشریف لائے. کیا اس دن صحابہ کرام نے کچھ خاص منعقد کیا, محفل سجائے وغیرہ کچھ دیا, میلاد منایا, کیا کیا؟ لوگ سوال کرتے ہیں, ہم تو یہی کہتے ہیں ہم قرآن سے دلیل دیں گے, ہم حدیث مبارکہ سے جواب دیں گے. عربی دربار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نور.
أبو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرق إيه قال مجد حضرت جبريل عليه الصلاة والسلام أو جبرائيل هو أمه أو جبرائيل هو أمه إن جبرائيل عليه الصلاة والسلام أنصر يا رسول الله بالله يبيدني إيه بيدني ما عندي من يبيدني Toen Allah subhanahu wa ta'ala mij heeft geschapen, toen zag ik een licht. Ik zag een ster. Ik zag een ster glinsteren. En die ster zag ik weer na 70.000 jaar. Na 70.000 jaar zag ik weer die ster klimmen. Zag ik weer die licht glinsteren. Zag ik weer die ster. En ik heb die ster 72.000 keren gezien. 72.000 keer. Ik had de Jibra'il alayhi salam was aan die ster, die noor, die licht gezien. Die na 70.000 jaar tevoorschijn komt. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zegt. In de andere hadith gaat hij zegt die ster. Rasulullah vraagt aan Hazrat Jibra'il alayhi wa sallam. O Jibra'il, als jij die ster weer ziet, ga jij die ster kunnen herkennen. Hazrat Jibra'il alayhi wa sallam zegt. Ja Rasulullah, natuurlijk ga ik die ster kunnen herkennen. Ik heb die ster zo vaak gezien, zo vaak gezien. Ik ga die ster direct kunnen herkennen. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Op hetzelfde moment haalt hij zijn kulman, zijn buddy van zijn hoofd.